سائیکا چینج کر کندو دے پترا ایک بار پوری عوام زوردار تالی ہونی چاہیے اس تو بعد قادر پٹھان بھی تیار ہوے باہر الفاظ دے تیار ہو میں عثمان کھلو شیش ناگ تیاری کر لو ہاں جی ضلع دے بچے جوڑ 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 کے مار آئے آئے بھائی باچی دے نال زوردار تالی ہونی چاہیے واہ واہ اجے تک کسور نہیں آیا ہے کندو دے پترا ہنے آئے شاباش شاباش بھائی باچی نے لانی زوردار تالیاں کیمرہ مین صاحب دوواں ٹیمیں اچھی گیم تے فلم بنی پائسر بھائی رام